السلام عليكم ورحمه الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاه والسلام على سيد المرسلين و علیہ و صاحب اجمعین عزیز طلبہ حسامی کا یہ سبق ہے مرض الوفات سے متعلق کچھ احکام چل رہے ہیں جو آدمی مرض الوفات میں مبتلا ہو اس کے لیے تہائی مال میں وصیت کی اجازت ہے جو عبارت آئی تھی آپ کے سامنے اللہ الشراجولی کا منسولوسی نظر اللہ ہو یہ اوپر کے بارت شریعت نے تہائی مال سے وصیت کو جائز قرار دیا اس پر شفقت کرتے ہوئے شفقت کی وضاحت کی گئی تھی کہ انسان بعض مرتبہ لمبی زندگی لمبی لمبی امیدوں میں مبتلا رہتا ہے بہت سارے نیکیاں چاہتے ہوئے بھی نہیں کر پاتا ہے کہ ابھی بہت زندگی باقی ہے ابھی تو جوانی ہے اچانک موت آ جاتی موت کے آثار شروع ہو جاتے ہیں اس وقت انسان تمنا کرتا ہے کاش میں کچھ نیکی کر لیتا مسجد مدرسے کی تعمیر میں حصہ لے لیتا کوئی بور کرا لیتا تو اس طرح کی وصیت نے کاموں کی وصیت تہائی مال سے جائز ہے نظر لہو اس کی وضاحت ہو گئی گویا کہ وہ تہائی مال کا مالک ہے اس میں تصرف کرنے کا وہ اختیار رکھتا ہے اب آگے کی عبارت دیکھیں جو آج کا سبق اصل شروع ہو رہا ولما طل شر الایسا للوارا ستی و اب تولا عیسیٰ اہم بطالک وہ حقیقتاً و وہ آگے صفحے کی عبارت ہے اشکال کا یہ جواب ہے جب وہ تہائی کا مالک ہے وہ اور تہائی کی وصیت کر سکتا ہے تو چاہیے تھا کہ وہ تہائی مال میں اپنے ورثہ میں سے بھی جس کے لیے وصیت کرنا چاہے کر لے تہائی مال سے مصنف اس کا جواب دے رہے کہ نہیں اپنے وارث کے لیے جس کو وراثت میں حصہ ملنے والا ہے اس کے لیے وسیعت جائز نہیں ہے لا علی وارث وارث کے لیے کوئی وسیعت نہیں ان اللہ تبارک و تعلی آ حق حق ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد اللہ نے ہر حق والے کو حق دے دیا جب ہر حق والے کو وارث کو حق مل چکا ہے فلا وسیعت علیہ وارثین وارث کے لیے کوئی وصیت نہیں جس کو وراثت میں حصہ لیتا تہائی مال میں اس کے لئے وسیعت جائز نہیں اجانب کے لئے وسیعت ہوگی یا ایسے رشتہ دار کے لئے جس کو وراثت میں حصہ نہیں لیکن جن کو وراثت میں حصہ ملنے والا ان کے لئے کوئی وسیعت نہیں لا وسیعت علی علیہس اور اسی لئے اللہ تبارک و تعالی نے قرآن کریم میں جب میراس کا ذکر کیا تو وہاں پر یوسی کوم اللہ کا لفظ استعمال کیا یوسی کوم اللہ فی اولاد مد کریم یوسی کا لفظ استعمال کر کے اللہ نے بتا دیا دیکھو اب تمہارے لیے وسیعت کی ضرورت نہیں اللہ نے خود وسیعت کر دی ہے وارثوں کے لیے لا وصیت علیہ وارث شریعت نے خود وسیعت کی ذمہ داری لے لی ہے یعنی کہ میراث کا ملنا وراثت کا ملنا ہی وسیعت ہے ولما اللہ شرح الایسی اور جب شریعت نے وسیعت کی ذمہ داری لے لی ہے ورثہ کے لیے اور ان کی وسیعت کو ان کے لیے باطل کر دیا تو بطل ذلك کا ومعنا تو اب وسیعت باطل ہوگی ورثہ کے لیے سورتاً بھی معنن بھی اور آگے دو ٹکڑا اور ہے دو دو کلمے اور ہے وحقیقتن حقیقتاً وہ صفحہ بعد میں پلٹیں گے سمجھ حقیقتن بھی اور شوبتن بھی چاروں اعتبار سے ورثہ کے لیے وصیت باطل ہے صورتن بھی معنن بھی حقیقتن بھی اور شبہتن بھی سب کی مثال آئے گی صرف حقیقتن کی مثال چھوڑ دی جائے گی واضح ہونے کی وجہ سے اب وارث کے لیے نہ صورتن وصیت ہو سکتی ہے نہ معنن ہو سکتی ہے نہ حقیقتن ہو سکتی ہے اور نہ شبہتن ہو سکتی ہے وارث کے لیے سورتاً معنن حقیقتاً اور شبھتاً مثال کو آپ سمجھتے ہیں آگے مثال آئے گی تو صفحہ پر اٹھ لے جی یہ دو قلمے آئے حقیقتاً اور شبھا دو قسمیں پہلی قسمتی تھی بھی وصیت نہیں ہو سکتی اور معنن بھی نہیں ہو سکتی حق اور حقیقتاً بھی نہیں اور شبہتاً بھی نہیں ہو سکتی ہے وسیعت مثال ترتیب سے ہر ایک کی مثال دیں گے یہ جو ایک مثال لکھا يصح اہ من الوارثی اصلاً حنیفت رحیمحم اللہ یہ پہلے کی مثال ہے سورتاً وسیت کی سورتاً وسیعت کی مثال یہ ہے کہ ایک مورث جو مرنے کے قریب ہے حالت مرض میں مرض الوفات مبتلا ہے وہ جان رہا ہے کہ میرا یہ چھوٹا بیٹا اس نے بڑی خدمت کی ہے میری اس بیٹے نے اور اس کو, کو کوئی اپنی قیمتی زمین دینا چاہ رہا ہے اور جان رہا ہے کہ اگر تقسیم ہوگی بٹورہ ہوگا تو شاید یہ مکان یہ زمین اس کے حصے میں نہ آئے تو اس کے ہاتھ بیچ دے رہا ہے قیمتاً مرض الوفات میں چاہے سمن مثل کے عوض بیچے امام و حنیف اللہ علیہ کے نزدیک موضع تہمت ہونے کی وجہ سے اور صورتن وسیعت ہونے کی وجہ سے کہ ہو سکتا ہے یہ چیز اس کو دینا چاہ رہا اور جان رہا ہے کہ یہ چیز تقسیم کے وقت شاید اس کے حصے میں نہ آئے تو بیچنا بھی جائز نہیں ہے چاہے سمن مثل کے عوض ہو جو اس کی قیمت ہوتی ہے مناسب اسی قیمت یہ صورتاً وصیت اور وارث کے لیے وصیت نہیں یہاں تک کہ وارث سے بالکل اس کی بے جائز نہیں حضرت امام درست نہیں حضرت امام حنیفہ حنیف رحمۃ اللہ علیہ اندی حنیفہ رحمہ اللہ کی قید ہے اختلاف کی طرف اشارہ کر دیا حضرات صاحبین کے نزدیک رحم اللہ کے نزدیک سمن مثل کے عوض بیچنے کی اجازت ہے اب مانن کی مثال سنیے صورتاً کی ہو گئی مانن وصیت یہ ہے کہ مورس مرض الوفات و مبتلا ہے اپنے کسی وارث کے لیے دین کا اقرار کر رہا ہے یا بھی کسی بھی سامان کا اقرار کر رہا کہ یہ سامان جو میرا ہے یہ چارپائی میری ہے یہ سامان میرا یہ میں نے فلاں بیٹے سے لیا تھا میری نہیں ہے مرض الوفات میں ایسا بول رہا یہ سب تھا تو پہلے اپنی زندگی میں حالت صحت میں بولتا یا یہ کہ میں نے فلا بیٹے سے پچاس ہزار روپے قرض لیا تھا حالت مرض میں اس کا اقرار کر رہا یا نہیں قرض میں نے وصول لیا جو لیا تھا گویا اس پچاس ہزار کے ذریعے ہو سکتا ہے فائدہ پہنچانا چاہ رہا ہے اپنے کسی بیٹے کو ایسا کرنا جائز نہیں ہے یہ معنی وصیت شمار ہوگی اس کا اقرار باطل ہے اپنے کسی وارث کے لیے سامان کا اقرار ہو دین کا اقرار ہو دین کی دین صحت کی وصولی کا اقرار ہو وعین حَصَلَ استعفی دَيْنِ سے دین صحت کی وصولی کا اقرار ہو کہ جانتے ہیں سب کہ فلا بیٹے سے نے قرض لیا تھا باپ سے جی یہ مثال بنے گی درست ایک بیٹے نے باپ سے قرض لیا تھا کاروبار کے لیے کسی کام کے لیے اب باپ مرض الوفات مبتلا کہہ رہا ہے کہ میں نے اپنے اس بیٹے سے قرض وصول لیا ہے اس میں تہمت ہو سکتا ہے کہ فائدہ پہنچانا چاہ رہا ہو اس پچاس ہزار کے ذریعے اپنے ایک بیٹے کو یہ وصول دین کا اقرار بھی مرض الوفات میں درست نہیں ہے وعین حَصَلَ بھی استعفیٰ دین یہ سب ماناً وصیت شمار ہوگی دو کی مثال ہو گئی صورتا وصیت کی مثال ب اپنے وارث کے ہاتھ بیچنا معنی وصیت کی مثال دین وغیرہ کا اقرار ہے اب ایک حقیقتا وصیت ہے حقیقتا وصیت کی مثال مصنف نے چھوڑ دی ہے چونکہ بالکل وہ واضح ہے حقیقتاً وصیت یہ ہے کہ وارث کے لیے سامنے کہے کہ میری یہ چیز فلاں کو دے دینا میرے فلاں بیٹے کو دے دینا یہ ڈائریکٹ حقیقتا وصیت ہے اس مثال کے واضح مشہور ہونے کی وجہ سے اس کی مثال نہیں دی تو آخری جو سامنے عبارت نظر آ رہے شبھ کی مثال ہے شبھ کی مثال کیا بنے گی کی؟ ایک کنٹل گے ہوں ہے مریض کے پاس مریض کے پاس جو مرنے کے قریب ہے مرض الوفات میں مبتلا ہے عمدہ ہوں ہے اپنے ایک بیٹے کو کہہ رہا ہے تمہارے پاس جو ردی گے ہوں ہے اس کو اس کے عوض میں لے لو بیچ دیتے ہیں بدل لیتے ہیں دونوں کو گویا اس عمدہ گیہوں کے ذریعے اس کو فائدہ پہنچانا چاہ رہا حالانکہ جو مسئلے ربا ہے مسئلے ربا میں جید اور ردی برابر ہوتے ہیں و ردی و سوا کتاب الربا میں آپ نے پڑھا ہوگا اگر ایک طرف عمدہ ایک طرف گھٹیا ہے تو بھی برابر سرابر ہی بیچا جائے گا ایسا نہ ہو کہ جس کو ردی ہے وہ زیادہ دے دے وے اور جس کے پاس عمدہ ہے وہ کم دے نہیں دونوں برابر گیہوں گیہوں ہے جنسیت میں برابر ہونے کی وجہ سے اگر اموال ربویہ ہیں تو برابر سرابر ہی کا سودا ہوگا سوام بھی سوائن مثلا ربا میں جودت اور ردی برابر ہیں جید اور ردی برابر ہیں لیکن یہاں پر جودت کی قیمت ہوگی اس مسئلے میں مرض الوفات میں جو مبتلا ہے اسی کو کہا یہ اگر اپنی عمدہ چیز کو مورث جو مریض الوفات مبتلا ہے بیچے گا وارث کے گھٹیا چیز کے عوض میں گھٹیا گیہوں کے عوض میں تو تحمت ہوگی اور یہ شبہتن وسیعت سمجھے سمجھی جائے گی شبہتن کی مثال ہے وَتَقَوَّمَتِ تقومتل فِي حَقِّمْ عمدہ چیز قیمتی بن جاتی ہے ان وارثوں کے حق میں جیسا کہ وہ قیمتی ہوتی بچے کے حق میں یہ بچے کی مثال کیا ہے بچے کا ولی ہے بچے کا وسیع ہے بچے کے پاس عمدہ گہو موجود ہے ایک کنٹل وسیع اپنے فائدے کے لیے اپنے ردی گہوں کو دے دے رہا ہے اور بچے سے امدہ گہوں برابر سرابر لے رہا ہے ایک کنٹل کے وز ایک کنٹل حالانکہ مسئلہ ربا میں جید اور ردی دونوں برابر ہوتے ہیں لیکن ان دونوں مسئلوں میں وسیعت کا مسئلہ ہو بچے کے لیے وسیع کا اور ولی کا مسئلہ ہو قیمتی بن جائے گی یہ بدلنا جائز نہیں ہوگا بچے کے حق میں ولی اور وسیع کے لیے بدلنا جائز نہیں ہوگا تو جیسا کہ جودت کی قیمت بن جاتی ہے فی حق شغار بچے کے حق میں یہاں تک الحمدللہ مرض کے احکام مکمل ہوئے عوارض سماویہ میں سے اب کل آئندہ انشاءاللہ العزیز اللہ حیض اور نفاس کا ذکر آئے گا اللہ تبارک و تعالی ہم سب کے لیے سمجھنا آسان فرمائے وصل اللہ علی نبی الکریم وعلی آلہ واصحابہ اجمعین السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ